बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मुझे बड़े अच्छे से मालूम है कि मेरे इस यूट्यूब चैनल की ज़्यादातर व्यूवरशिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, या कम अज़ कम वो लोग जो इस सिस्टम के अगेंस्ट हैं, जो इस रवायती सियासत के अगेंस्ट हैं, जो इसको मफादात की सियासत के अगेंस्ट है, कम अज़ कम वो लोग हैं। तो इसलिए मैं खुदा में रिक्वेस्ट कर लूँ कि मैं कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ जो शायद आपके मिजाज के से थोड़ी मुख्तलिफ हों, लेकिन हाँ, हकीकत जान कर जीना चाहिए। तो मैं चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले ज़रा मैं अली अमीन गंडापुर साहब से मुतल्लिक आपको बात कर लें कुछ, क्योंकि हर एक का सबसे पहला सवाल ये कि अली अमीन गंडापुर किधर गायब है जी। उनकी सूरत हाल क्या है, उनको ज़रा डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। किसी को कुछ नहीं पता जी, अली अमीन गंडापुर किस हाल में है, पहली बात मैं आपको बता दूँ। और हाँ जी, रात गए बैरिस्टर गौहर की उनसे मुलाकात ज़रूर करवाई गई, ठीक है। और लेटेस्ट जितनी भी अपडेट्स हैं ना, उसमें मुख्तलिफ खबरें ज़रूर हैं, बातें ज़रूर हैं कि जी उनका कोई सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है। वो संग जाने के बाद जहाँ 8 घंटे के लिए गए थे अपने दोस्तों वोस्तों के पास, तंज़न दोस्त लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है, वहाँ मौजूद थे। और लेकिन इस बार ज़रा ज़्यादा सख्ती काट रहे हैं, इस बार ज़्यादा हालात थोड़े ख़राब हैं, ये खबरें चल रही हैं। लेकिन सवाल मेरा अब भी यही है, और यकीनन आप लोगों का भी ये सवाल होगा कि अली अमीन गंडापुर साहब गए क्यों? क्यों गए थे? जब आपको वाज़ेह तौर पर इमरान खान साहब ने मना किया था कि आपने कोई मुज़ाकरात नहीं करने, कोई बात नहीं करनी, सब चीज़ें मैं खुद देखूँगा। जब आपने कह दिया 3 जगहों पर पिछले 3 दिनों में मकामात पे कि भाई मेरे पास तो मुज़ाकरात का राइट ही नहीं है, मेरे पास ये अब हक ही नहीं है, ये हक कैदी नंबर 804 इमरान खान, बानी चेयरमैन उनका है। उनसे जाके बात कर लो, वो कहेंगे मैं तो जहाज़ रोक दूँगा। मेरी मंज़िल डी चौक है और मैंने इसके अलावा कहीं जाना नहीं है। मैंने बस उधर जाना और हालात में जाना है। उसके बाद आप केपी के हाउस क्यों गए? ये मेरा बड़ा प्रिंसिपल एक स्टांस है, मेरा एक सवाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर लोगों का, और यार वो लोग मैं बोल रहा हूँ जो सिस्टम के, इस बदबूदार सड़ान ज़्यादा सिस्टम के अगेंस्ट लोग हैं, वो तमाम ये सवाल कर रहे हैं भाई आप क्यों गए मुज़ाकरात करने? आप ट्रैप हुए बाकायदा। मैं उनकी नीयत में नहीं शक कर रहा, बाकायदा तौर पर ट्रैप हुए। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने पहले एक दावा किया, फिर रात को एक इजलास हुआ, उन्होंने कहा कि सियासी कमेटी कहती है कि केपी के सीएम जो केपी के अली अमीन गंडापुर साहब को उनको रिहा करना चाहिए, रिहा करना बहुत ज़रूरी है। हमसे कहा गया है कि हम मुज़ाकरात करें, लेकिन हमने कहा कि नहीं, इख्तियार इमरान खान साहब के पास है। एहतजाज मौखर करने से इनकार किया गया है। और उसके बाद सियासी कमेटी का ये ऐलानिया कि सीएम के पी के को अगर रिहा ना किया गया तो मासूम शहरियों पर जुल्म और सितम अगर नहीं रोका गया, ये जो शेलिंग मैरिंग हो रही है, तो डी चौक पे एक नहीं दो एहतजाज होंगे, एक तो इमरान खान साहब के लिए, दूसरा अली अमीन गंडापुर साहब के लिए, और फिर उसके स्ट्रेट कुछ इकदाम हैं। तो असल हकीकत यह है कि ये ट्रैप हुए हैं, इन्हें नहीं जाना चाहिए था, नहीं जाना चाहिए था, ठीक है। जिसकी बिना पर एक तकलीफ है इस वक्त, जो बाहर जो लोग हैं ना वो क्यादत लेस हो गए हैं, लीडर लेस हो गए हैं। तो जब लीडर लेस हो जाए क्या, तो उसके साथ क्या होता है ज़रा मैं वो आपको बता देता हूँ। डी चौक की सूरत हाल पर बात करूँ जी, अली अमीन की डरपूर साहब तो ट्रैप होकर फंसे ही फंसे ना, और बगैर क्यादत के डी चौक पर रात गए था, अच्छी खासी आंख मचोली होती रही है, जैसे खूब टिका के। और क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब अपने बाद किसी को क्यादत को नामजद भी नहीं करके गए थे। रही बात आजम सवाती साहब की, आजम सवाती तो ऑलरेडी डी चौक पे। तो बारिश ने एहतजाज करने वालों को थोड़ा साथ ज़रूर दिया। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक साहब ने रात भर, जिस पहर तक मैं आपसे कम अज़ कम बात करूँ, मुसलसल टेंशन दिए रखी है। और फिर बारिश के बाद ये लोग टोल प्लाजाज, सॉरी, मुख्तलिफ प्लाजाज, ब्लू एरिया और दीगर जगहों पर ये लोग बना लेने के लिए बैठे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि क़यादत का ना होना बाकायदा महसूस किया गया, बाकायदा तौर पर। और इसका नुकसान ही नुकसान हुआ, मगर जो वर्कर थे स्पोर्ट, उन्होंने कमाल कमाल जुर्रत का मुजाहरा किया और वो दिखाई भी दिया। और मगर जो लोग फिर कुछ बारिश वारिश के बाद थोड़ी पनाह बना ली, थोड़ा सांस वांस लेने के लिए, तो रेड जोन, सुपर मार्केट, इन जगहों पे गए तो रात को वहाँ, क्योंकि ये सब इंतजार तो बेसिकली अली अमीन गंडापुर के काफिले का कर रहे हैं कि एक बड़ा काफिला आके सपोर्ट करे। तो पिंडी रावलपिंडी तो किस जुरियों से, कंटेनरों के बीच में से, उल्टे सीधे रास्तों से ये लोग उस जगह पर पहुंचे थे। तो असल इनको सपोर्ट तो केपी के उस काफिले की चाहिए कि जहाँ हो तो फिर हम भरपूर तरीके से डी चौक पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा सके। मगर वो गैर मामूली उसकी देरी हुई भी है। और
بہرحال کافی گرفتاریاں ہوئی ہیں. پھر محسن نقوی صاحب کی وہ پریس کانفرنس جس میں ان کا کہنا ہے کہ الزام اتنے بڑے بڑے کہ سیدھی فائرنگ، کوئی ویژولس نہیں دکھائے، کوئی ثبوت نہیں دکھایا. سیدھی فائرنگ کی گئی. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان ان کے ساتھ تھے، اسلام آباد میں ان کے دوست تو ہیں وہ ان کے، تو انہوں نے کہا بتایا کہ یہ آئی جی پنجاب بڑے فرنٹ سے ان سے لڑے ہیں، آنسو گیس کے شیل تھے مظاہرین کی جانب سے اور یہ سب ہوا. تو پھر انہوں نے جو پریس کانفرنس کی دوسری بار، تو اس میں انہوں نے بتایا کہ ٹوٹل 564 افراد اب تک ہم نے گرفتار کیے ہیں، جس میں سے 120 افغان شہری ہیں. 11 کے پی کے پولیس کے اہلکار ان کے پاس سادہ لباس میں، ان کے پاس پستولیں بھی تھی، یعنی 11 پولیس اہلکار سپورٹ کرنے کے لیے آئے تھے بقول ان کے، یعنی وہ اسلام آباد فتح کرنے کے لیے آئے تھے. کمال ہے یار. یہی بات انہوں نے نا، میں ایک بات بتاؤں، محسن نقوی صاحب نے جب لاہور کا زمان پاک تھا نا، اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ ادھر دہشت گرد گھس گئے. آج تک دہشت گرد کوئی پکڑ کے بتایا نہیں انہوں نے کہ کون سا دہشت گرد تھا. تو بہرحال انہوں نے کہا سادہ لباس میں تھے، ان سے پستول بھی ملی، آنسو گیس کے شیل بھی ملے، جیبوں میں لے کے پھر رہے تھے آنسو گیس کے شیل. کیسی مزیدار بات ہے. اور ان سے پوچھا گیا کوئی مذاکرات وغیرہ تو ہوئے، تو انہوں نے کہا مذاکرات کا دروازہ تو بند کر دیا گیا. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے نے جو یہ ساری سچویشن میں، جس پہ علی امین گنڈا پور پی ٹی آئی تو یہ کلیم کر رہی ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر ان کو اریسٹ کر لیا گیا. تو تمام جتنے بھی ضلعی صدور ہیں، ان کی جتنی ضلعی قیادت ہے، جس میں بلوچستان، سندھ، پنجاب، ان تمام کو احتجاج کے لیے انہوں نے کال دے دی جی پاکستان تحریک انصاف نے. اور یہاں تک کا ہے تمام قبائل، یہ بہت ہی، میں کہہ رہا ہوں کہ نیکسٹ لیول کی یہ کال ہے کہ تمام قبائلی مشیران جرگہ ممبران سے رابطے شروع کر دیے کہ آئین اور اس احتجاج کا حصہ بنیں گے، ہمارے ساتھ آئیں اور اس احتجاج کا حصہ بنیں. خاص طور پر پنجاب سے لوگوں کو انہوں نے باقاعدہ طور پر کال دی ہے جی، جو سیاسی کمیٹی پاکستان تحریک انصاف کی. نارتھ پنجاب، راول پنڈی، مری، اٹک، جہلم، میاں والی، بکھر، سرگودا کے کارکنوں کو کہا کہ ڈی چوک پہنچے، ڈی چوک میں جو لوگ ہیں ان کی مدد کریں، ان کو سپورٹ کی ضرورت ہے. تو اس کے علاوہ کے پی کے تمام جتنے بلدیاتی نمائندے ان کو بھی 2 گھنٹے میں حکمت عملی بنانے کا حکم دیا گیا. تو یہاں یہ سچویشن ہے، لیکن پھر حقیقت یہ ہے کہ قیادت کے بغیر اس احتجاج کو واقعی محسوس کیا جا رہا ہے. قیادت کا ادھر ہونا بہت ضروری تھا. پھر ایک عجیب سی بے وقوفانہ، جسے میں کیا معصومانہ کہہ لوں، کیونکہ وہ جو موو ہے نا، اس سے سچویشن کو تھوڑا ہلایا ہے اپنی جگہ پر. اچھا جی، اس کے علاوہ جو جنرل سیکرٹری ہے پاکستان تحریک انصاف کے، سلمان اکرم راجہ صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ پولیٹیکل کمیٹی کا یہ فیصلہ ہے کہ آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج پہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اس احتجاج کا مقصد آئینی بالادستی، بنیادی حقوق اور عدلیہ کی آزادی کا دفاع ہے، اور یہ احتجاج کم نہیں، احتجاج بڑھے گا اور ہر ذی شعور اس کا حصہ بنے گا. اور یہ چیزیں بھی سیاسی کمیٹی کو بتائی گئی ہے. جو خبریں چلائی ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، سرکاری ذات سے خبریں ہیں کہ سیاسی کمیٹی کو یہ خبریں پھیلائی گئی ہیں. بتایا گیا ہے کہ بھائی اگر آج تک رات تک آپ نے احتجاج اپنا ملتوی نہیں کیا تو پھر کے پی کے میں آرٹیکل 149 لگا کے نا ایک ایمرجنسی نافذ کر دی جائے گی. تو یہ پھر ایگزیکٹو جو اتھارٹی ہے صوبائی حکومت کی، اس کو ختم کر دیا جائے گا. پھر ڈیفینیٹلی پھر وہ جو گورنر راج یا جو کچھ بھی ہے یہ سب کیا جائے گا. تو بہرحال علی امین گنڈا پور صاحب اندر موجود ہے، تو کہیں نہ کہیں کوئی بات معاملہ ایسا ہے جس کی بنا پر ہے. ہاں، ان کے بندے جو ہیں اسلام آباد کے دروازے پر انتظار کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کا. اللہ نہ کرے کوئی کیلکولیشن مشکل ہو کہ وہ کہیں کہ بھائی چلے اپنا وزیر اعلیٰ تو لے کے آئیں. یہ واپس تو جائیں گے نہیں جب تک وزیر اعلیٰ خود نہیں کریں گے، یا جب تک عمران خان صاحب خود نہیں کریں گے. یہ جتنی دیر ہے تو یہ پلپٹیشن ہائی کر رہے ہیں. سیاسی لوگوں کو سیاسی طریقے سے بات کرنی چاہیے. اچھا، یہاں وہاں ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو مجھے اتنی کوئی خاص سمجھ نہیں آئی، لیکن جتنی سمجھ آئی وہ آپ کو بتاتا ہوں. وہ ہے فیصل باڈا صاحب کی. انہوں نے حکومت کے اوپر ہی، وہ کہتے ہیں الٹا فائر انہوں نے اس پہ کیا. انہوں نے کہا لال جراب اور ہیٹ پہننے والے چوہے ثابت ہوئے، علی امین گنڈا پور کو پکڑ بھی نہ سکے. لال ہیٹ، میرے خیال سے ہیٹ اور لال جراب، میرے خیال سے شہباز شریف صاحب سے متعلق انہوں نے کہا کہ وہ چوہے ثابت ہوئے ہیں. تو بھائی صاحب ایسے کام نہیں چلے گا. وہ کہہ رہے ہیں لال جراب اور ہیٹ پہننے والے چوہے ثابت ہوئے، علی امین گنڈا پور صاحب کو پکڑ نہ سکے. بھائی صاحب ایسے کام نہیں چلے گا، حکومت پی ٹی آئی کو احتجاج کے لیے جگہ فراہم کرے، انہوں نے کہا ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں، رات گئے لیٹ آرز میں بیرسٹر گوہر صاحب کی علی امین گنڈا پور صاحب سے نہ صرف ملاقات کرائی گئی ہے، بلکہ ملاقات کر کے ان کو بھی بلایا گیا ہوتا ہے. بھائی آپ چیئرمین پارٹی کے، کیا کرنا ہے اس احتجاج کے حوالے سے. دیکھیں رزلٹ
آج کے دن اگلے چند گھنٹوں میں ضرور پتہ چلے گا۔ باقی آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا میں نے صحیح کہا کہ قیادت کے بغیر جو احتجاج ہے وہ کافی مشکل تھا؟ کافی مشکل تھا، لوگ لڑے، پورے دم کے ساتھ لڑے، اور ڈی چوک پہنچنے کی عمران خان صاحب کی کال بڑی مشکل سے، مجھے بتانے کہ کسی کے پاس ہے یہ ہمت پاکستان کی کسی پولیٹیکل جماعت میں، ان کے ورکرز میں، یہ وابستگی، یہ پیار، یہ عشق، یہ حکم کی تعمیل، یہ آرڈر کو اوبے کرنا نہیں، یہ میرا خیال ہے ترا پاکستان تحریک انصاف کو ہی ملا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔